مالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين عن عثمان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه عن علي رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنها ستكون فتنة قلت وما المخرج منها يا رسول الله قال هو كتاب الله فيه نبأ ما قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم وهو الفصل ليس بالهزل وهو حبل الله المتين وهو الذكر الحكيم وهو الصراط المستقيم من تركه من جبار قسمه الله ومن ابتغى الهدى في غيره أذله الله وهو الذي لا تلتبس به الألسنة ولا تزيغ به الأهواء ولا يشبع منه العلماء ولا يخلق عن كثرة الرد ولا تنقضي عجائبه وهو الذي لم تنته الجن استمعت حتى يقول إنا سمعنا قرآنا عجبا من قال به صدق ومن عمل به أجر ومن حكم به عدل ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میرے نہایت واجب الاحترام بزرگو، میرے نہایت واجب الاحترام معزز علماء کرام اور اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے غیور مسلمان نوجوان دوستو اور بھائیو، جیسا کہ آپ حضرات علم میں ہے کہ ہمارے اس جامعہ ابو ہریرہ کی درجہ حفظ کی کلاس میں سے تین طلبہ عزام جنہوں نے قرآن کریم حفظ کیا ان کے حفظ مکمل کرنے کی خوشی میں آج کی تقریب کا اہتمام کیا گیا. آپ حضرات نے ان تین بچوں کو دیکھا اور سنا جنہوں نے قرآن کریم کو حفظ کیا. اللہ رب العزت ان کو یاد رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العزت ان کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں نے موضوع کی مناسبت سے قرآن کریم کی ایک آیت کریمہ اور ذخیرۂ احادیث میں سے خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی تین مبارک احادیث تلاوت کی ہیں. اللہ رب العزت مجھے ان کا صحیح مفہوم بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ان میں سے روایت پہلی روایت کے راوی حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، دوسری روایت کے راوی ہیں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تیسری روایت کے راوی حضرت علی کرم اللہ تعالیٰ وجہہ، اور ہمارے اس ادارے کا نام ہے جامع ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین میں سے سب سے ممتاز وصف یہ تھا کہ احادیث جتنی صحابہ سے منقول ہیں ان میں سے سب سے زیادہ احادیث مبارکہ حضرت ابو ہریرہ سے منقول ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک صحابی ہیں کہ جنہوں نے کلمہ پڑھنے کے بعد کاروبار نہیں کیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن نبوت سے وابستہ ہونے کے بعد دکانداری اور تجارت نہیں کی. اس کا معنی یہ نہیں کہ دکانداری کرنا گناہ ہے، تجارت کرنا ناجائز ہے اور یہ کام نہیں کرنا چاہیے. سورہ کرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ارشاد گرامی فرمایا، اگر پیغمبر کے اس ارشاد پہ نظر جائے تو صحابی کا عمل بھی سمجھ آتا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اصحابی کلہم کالنجوم فبأیہم اقتدیتم اہتدیتم، میرے تمام صحابہ ستاروں کی مانند ہیں،
ان میں سے جس صحابی کے نقش قدم پر چلو گے تم نجات پا جاؤ گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رب نے دین دیا, اللہ کے پیغمبر نے دین صحابہ کرام کو عطا فرمایا, اور صحابہ نے پیغمبر کے دین کو پوری دنیا میں عام کیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے علوم ظاہری بھی عطا فرمائے, علوم باطنی بھی عطا فرمائے. علوم ظاہری کہتے ہیں قرآن کریم کے الفاظ کو, حدیث مبارکہ کے الفاظ کو, اور علوم باطنی کہتے ہیں تزکیہ اور طہارت کو, کہ انسان کو اللہ وہ اخلاق اور وہ اوصاف عطا فرما دے جن اوصاف کی وجہ سے انسان اللہ کے دین پہ عمل کرتا ہے. آپ حضرات نے اخلاق کا لفظ تو سنا ہوگا, میں ایک اخلاق کے لفظ کی وضاحت عرض کرتا ہوں. عموماً لوگ کہتے ہیں نا جی یہ سخاوت ایک بڑا اچھا خلق ہے, اخلاق کا حصہ ہے, شجاعت اخلاق کا حصہ ہے, عدالت اخلاق کا حصہ ہے, لیکن یقین کیجئے کہ ہم میں سے 99% لوگ اس کا معنی جانتے نہیں ہیں. اگر کسی سے پوچھو بھی سخاوت کسے کہتے ہیں تو لوگ کہیں گے سخاوت کا معنی کہ پیسے بہت خرچ کرے. حالانکہ پیسے خرچ کرنے کا نام سخاوت نہیں ہے, اللہ کی راہ میں مال دینے کا نام تو صدقہ ہے, سخاوت تو نہیں ہے. جو انسان اللہ کی راہ میں مال دیتا ہے یہ کہتا ہے اس نے صدقہ کیا, اگر صدقہ واجبہ دیا تو کہتا ہے زکوٰۃ ادا کی, اگر پیداوار میں سے صدقہ واجبہ دیا کہتا ہے عشر دیا, اور اگر نفلی مال دیا کہتا ہے اس نے صدقہ کیا. اس کو قرآنی اصطلاح میں صدقہ بھی کہتے ہیں اور قرآنی اصطلاح میں انفاق فی سبیل اللہ بھی کہتے ہیں, اللہ کی راہ میں خرچ کرنا. تو جب اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا نام صدقہ اور انفاق ہے تو پھر سخاوت کسے کہیں گے؟ سخاوت کا معنی اللہ کی راہ میں خرچ کرنا نہیں ہے. اصل میں سخاوت کہتے ہیں انسان کے اندر اس وصف کو کہ جو انسان کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا جذبہ عطا کرتی ہے. تو سخاوت خرچ کرنے کا نام نہیں ہے, سخاوت اندر کے اس جذبے اور فطرت اور طبیعت کا نام ہے کہ جو انسان کو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے پہ مجبور کر دیتی ہے. بالکل اسی طرح صداقت ہے, شجاعت ہے, عدالت ہے, باقی اصحاب اب اسی پر قیاس فرماتے چلے جائیں. تو میں نے عرض کیا اللہ نے پیغمبر کو اوصاف ظاہری بھی دیے اور اللہ نے پیغمبر کو اوصاف باطنی بھی دیے, دونوں علوم سے رب نے پیغمبر کو نوازا, اور نبی نے وہ علوم صحابہ کو منتقل کیے, صحابہ نے ان علوم کو پوری دنیا میں امت کے سامنے بیان کر دیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو جامع انسان تھے, کوئی وصف انسانیت کا ایسا کامل نہیں ہے جو ہمارے پیغمبر کے اندر نہ پایا جائے. ویسے تو اللہ نبی کو کامل پیدا کرتا ہے, نبی کو, نبی انسان کامل ہوتا ہے, لیکن ہمارے پیغمبر تو نبی نہیں, وہ تو نبی الانبیاء ہے. ہمارے پیغمبر نبی نہیں سید الانبیاء ہے, ہمارے پیغمبر تو وہ ہیں کہ جن کی برکت سے اللہ نے آدم سے لے کر عیسیٰ تک کو نبوت عطا کی ہے. ہمارا اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہ ہے حضرت آدم سے لے کر عیسیٰ اللہ نبینا علیہ السلام تک جس قدر انبیاء کو اللہ نے نبوت دی ہے یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے. تو حضرات انبیاء کو نبوت ملی لیکن پیغمبر کے صدقے میں ملی, اس کو علماء کی زبان میں کہتے ہیں ذاتی اور عطائی نبوت. ہمارے پیغمبر کی نبوت ذاتی تھی اور باقی انبیاء کی نبوت عطا ہوئی بواسطہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے. تو نبی انسان کامل ہوتا ہے لیکن نبی عام نبی کی بات نہیں, خاتم الانبیاء سلم تو نبی الانبیاء ہے, پیغمبر انسان کامل ہے. نبی کے اندر اللہ نے ساری اوصاف کو جمع کر دیا لیکن پیغمبر کے اوصاف آگے صحابہ میں منتقل ہوئے, لیکن ہوا یہ کہ نبی نے سارے اوصاف صحابہ کو دیے. علم تو ہر صحابی کے پاس موجود تھا, ہر صحابی قرآن پورا جانتا تھا, ہر صحابی مسائل کو جانتا تھا. اگلا مسئلہ یہ تھا اوصاف نبوت کا, وہ اللہ نے پیغمبر کے صحابہ کو دیے لیکن کسی میں ایک وصف نمایاں, کسی میں دوسرا نمایاں, کسی میں دوسرا نمایاں, اور اللہ کے پیغمبر نے اعلان فرمایا کہ میرے اوصاف صحابہ میں تقسیم ہوں گے اور تم میں سے جس کے نقش قدم پر چلو گے اللہ تمہیں ہدایت عطا فرما دے گا اور تم نجات پا جاؤ گے. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف کو لیا, صحابہ آگے چلے گئے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیغمبر کے صحابہ میں سے وہ صحابی رسول ہیں کہ جس نے کلمہ پڑھنے کے بعد تجارت نہیں کی, کلمہ پڑھنے کے بعد کاروبار نہیں کیا, کلمہ پڑھنے کے بعد مزدوری نہیں کی, بلکہ کلمہ پڑھنے کے بعد اپنے آپ کو پیغمبر کے دین کے لیے وقف کر دیا. حضرت ابو ہریرہ کا کام یہ تھا نبی سے دین کو لینا اور پیغمبر کے دین کو محفوظ کرنا. پھر حضرت ابو ہریرہ نے علوم کو لیا اور محفوظ کیا, اور آپ حیران ہوں گے کہ جو علوم دینے والے تھے وہ دے دیے اور جو علوم امت کو نہ دینے والے تھے, صحیح مسلم کی روایت ہے, بخاری شریف کی روایت ہے, حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا کہ جو علوم اللہ کے نبی نے مجھے دیے اگر سارے علوم میں امت کو دے دوں تو لوگ میری گردن کو کاٹ دیں, لوگ ان علوم کو سمجھ بھی نہ پائیں جو علوم اللہ کے پیغمبر سے میں نے سیکھے ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ صحابی رسول ہیں کہ جس نے پوری زندگی اپنی دین پہ خرچ کی ہے. میں یہ بات کیوں کہنے لگا ہوں, آج بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جی ہمیں دین کے ساتھ دنیا کا کام بھی کرنا چاہیے. ہم کہتے ہیں مبارک ہے,
دین کا کریں دنیا کا کریں کوئی منع تو نہیں کرتا. بعض لوگ کہتے ہیں جی دونوں علوم ہونے چاہیے, ہم منع تو نہیں کرتے دونوں علوم پڑھیں, لیکن آدھے صحابہ میں ایسی مثالیں بھی ملتی ہیں کہ جنہوں نے اپنے آپ کو محض علم دین کے لیے وقف کر دیا اور کوئی دوسرا کام کیا ہی نہیں ہے. اگر یہ دوسرے کام کرنے ضروری ہوتے اللہ کے پیغمبر ان کو فرما دے تم ساتھ دنیا بھی کرو, تم تجارت بھی کرو, تم مزدوری بھی کرو, تم نے صرف اپنے آپ کو علم کے لیے وقف کیوں کر دیا؟ تو جو انسان اپنے آپ کو محض علم کے لیے وقف کر دے وہ یوں سمجھے کہ سنت ابو ہریرہ کو زندہ کرتا ہے. حضرت ابو ہریرہ کو اللہ نے سنت عطا فرمائی تھی, ابو ہریرہ کی سنت کو زندہ کرتا ہے. کچھ لوگ وہ تھے کہ جن کو ابو ہریرہ سے پیار تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت ابو ہریرہ کے نقش قدم پہ چل پڑے, اور بعض ظالم وہ تھے جن کو صحابی رسول سے پیار نہ تھا ان نے صحابہ پہ حملے کرنے شروع کر دیے. میرے دوستو ایک بات یہ نشین فرما لیں, دنیا میں جو بھی انسان دین پہ حملہ کرتا ہے یا وہ کم علمی کی وجہ سے کرتا ہے یا وہ کم عقلی کی وجہ سے کرتا ہے یا ضد کی وجہ سے کرتا ہے, اور کوئی وجہ نہیں ہوتی, یا علم نہیں ہوگا جاہل ہوگا, یا انسان میں علم ہوگا تو عقل کم ہوگی کم عقل ہوگا, یا انسان کے اندر اللہ علم بھی دے گا عقل بھی دے گا مگر ضد ہوگی, اس کی وجہ سے دین پہ حملہ کرے گا. جن لوگوں نے صحابہ پہ حملہ کیے ان میں سے بعض وہ لوگ تھے جنہوں نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ پر حملہ کیا, اور حملے کا انداز کیا اختیار کیا. اب حضرت ابو ہریرہ کا نام ابو ہریرہ تو نہیں تھا, نام تو ان کا عبد الرحمان تھا, والد کا نام صخرہ تھا عبد الرحمان بن صخرہ, اور بھی ان کے نام روایات میں آتے ہیں لیکن زیادہ معتبر روایت یہ ہے ان کا نام تھا عبد الرحمان, والد کا نام تھا صخرہ. تو بعض لوگ فوراً کہنے لگے کہ تم ابو ہریرہ سے پیار کرتے ہو, ہریرہ عربی زبان میں بلی کو کہتے ہیں, ابو ہریرہ کا مطلب ہے بلی کا باپ, یہ کون سا عظمت والا آدمی تھا؟ اگر عظمت والا انسان ہوتا اس کا نام ابو ہریرہ کیوں رکھتے؟ میرے دوستو جس کے لیے میں نے بات اٹھائی اللہ کرے یہ بات آپ کو سمجھ آ جائے. اب بات سمجھنا, لوگوں نے اعتراض کیا اور اعتراض کیا کرنے لگے, ہریرہ نام ہے بلی کا بھی نہیں بلی کے بچے کا, جسے ہم بلونگڑا کہتے ہیں عربی زبان میں, حضرت ان بلی کو کہتے ہیں اور بلی کے چھوٹے بچے کو ہریرہ کہتے ہیں جسے ہم بلونگڑا کہتے ہیں. ابو ہریرہ کا بظاہر نام کیا ہے؟ بلی کا باپ. تو لوگ کہتے ہیں اگر ابو ہریرہ بڑے کمال با کمال لوگ ہوتے تو لوگ اس کو علامہ کہتے, لوگ اس کو فقیہ کہتے, لوگ اس کو محدث کہتے, ابو ہریرہ کیوں کہہ دیا؟ میرے دوستو صحابہ کا عشق کا اندازہ کریں یہ بات میں کیوں کہنے لگا ہوں. ہمارے دور میں ایک بہت بڑا فتنہ ڈاکٹر ذاکر نائک کی صورت میں آیا ہے. اس ظالم نے ایک نیا فلسفہ دیا ہے, وہ کہتا ہے پیغمبر کے عمل دو قسم کے تھے, نبی نے بعض عمل کیا نبی ہونے کی حیثیت سے اور بعض عمل کیے انسان ہونے کی حیثیت سے. میں اور آسان کرتا ہوں, وہ کہتے ہیں حضور نے بعض کام کیے عبادت کے لیے اور بعض کام کیے بشری تقاضوں کی وجہ سے. مثلا نبی نے وضو کیا, وضو کیوں کیا؟ کہ نماز پڑھنی تھی اللہ کا حکم تھا. پیغمبر نے نماز کیوں پڑھی؟ کہ اللہ کی عبادت کا حکم تھا. نبی نے روزہ رکھا یہ عبادت تھی, نبی نے حج کیا عبادت تھی, نبی نے جہاد کیا عبادت تھی. یہ تو نبی نے کام فرمایا عبادت سمجھ کر, لیکن بعض کام وہ تھے جو عبادت نہیں بلکہ بشری ضرورت تھی. مثلا وہ کون سا؟ پیغمبر نے لباس پہنا, لباس بشری ضرورت ہے, مسلمان ہو تو بھی پہنے گا اور کافر ہو تو بھی پہنے گا. یہ انسان اپنی گرمی کا, عربوں کے اندر وہ گرمی تھی تو گرمی کے موسم میں نبی نے اپنے سر پہ پگڑی باندھی. وہ کہتے ہیں پگڑی اس لیے نہیں باندھی کہ عبادت تھی, پگڑی اس لیے کہ عربوں کا مزاج یہ تھا, ان حضرات کا ماحول اور مزاج تھا, اس لیے وہ پگڑی پہنتے. کہتے ہیں نبی نے اپنے سر میں تیل لگایا وہ عبادت سمجھ کر نہیں بلکہ اس لیے کہ تیل سے انسان کے جسم کو فائدہ پہنچتا ہے. پیغمبر نے آنکھوں میں سرما لگایا مگر وہ عبادت سمجھ کر نہیں بلکہ اس لیے سرما حضور نے لگایا, اس سے آنکھ کے اندر بینائی میں طاقت آتی ہے. اس ظالم نے کہا کہ پیغمبر کے اعمال دو قسم کے ہیں, جو کام نبی نے بطور عبادت کے کیے وہ کام کرنا امت کے لیے ضروری ہے, لیکن جو کام پیغمبر نے عبادت کے طور پر نہیں بلکہ بطور بشری ضرورت کے کیے یہ کام کرنا امت کے ذمے نہیں ہے اور اس کے کوئی مستقل طریقہ بھی نہیں ہے. لباس بشری ضرورت تھی, جیسا چاہو پہنو. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا جوتا بشری ضرورت تھی, آپ جیسا چاہو پہنو. رہائش انسان کی بشری ضرورت ہے, آپ جیسی چاہو اختیار کرو. یہ سب بشری تقاضے ہیں, اس میں شریعت نے کسی کو پابند نہیں کیا. میرے دوستو میں یہ بات کہنے لگا ہوں, ایک ذوق ہے آج کا, ایک ذوق ہے پیغمبر کے صحابہ کا. ہم کہتے ہیں اس تقسیم کو کرنے والا وہ شخص ہے جو عشق سے خالی ہے, جو درد نبوت سے خالی ہے, جو پیغمبر کی محبت سے خالی ہے. ایک صحابہ وہ تھے کہ جن کو پیغمبر سے پیار اتنا تھا, اگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں روایات میں آتا ہے حضور تشریف فرماتے, ایک صحابی ہے, صحابی کا نام معاویہ تھا رضی اللہ عنہ, یہ معروف حضرت معاویہ نہیں, ایک اور صحابی تھے ان کا نام حضرت معاویہ تھا رضی اللہ عنہ, آئے اور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرماتے, حضور نے اپنے گریبان کے بٹن کھولے تھے, حضور یوں بیٹھے تھے. حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ وہ غیر معروف صحابی, وہ زندگی بھر اپنا گریبان بند
پسند نہیں کیا. کسی نے پوچھا حضرت آپ بٹن کیوں نہیں لگاتے, فرمایا جب میں نے محمد کو دیکھا تو بٹن کھلے ہوئے تھے, میرا جی نہیں چاہتا میں بٹن کو لگاؤں. صحابی رسول تھے حضرت ابو معذورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے, راستے میں گزر ہوا, حضرت بلال سے فرمایا اذان دو, بلال نے اذان دی, مشرکین کے بچے بھی تھے وہ جمع ہوئے, انہوں نے نقل کی, ان میں سے ابو معذورہ بھی تھے, انہوں نے نقالی کے طور پہ اذان پڑھی, حضور نے فرمایا اس کو پکڑو, وہ بچے دوڑے, صحابہ نے ابو معذورہ کو پکڑ لیا, اور حضور نے فرمایا بیٹا وہ تم کیا کلمات کہہ رہے تھے, ابو معذورہ رضی اللہ عنہ کلمات ڈر گئے, کلمات ادا نہیں کیے, حضور نے فرمایا نہیں نہیں بیٹا وہ کلمات دہراؤ جو تم نے دہرائے, اس نے کہا اللہ اکبر اللہ اکبر, فرمایا ذرا زور سے کہو, وہ پھر کہتے اللہ اکبر اللہ اکبر. حضرت ابو معذورہ کے سر پہ اللہ کے پیغمبر نے شفقت اور محبت کا نبوت والا ہاتھ رکھا, ابو معذورہ کے دل میں ایمان اتر گیا, وہ کلمہ پڑھا اور مسلمان ہو گئے. حضرت ابو معذورہ جوانی گزر گئی, حضرت ابو معذورہ کے بال روایات میں آتا ہے عورتوں کی طرح بلکہ عورتوں سے بھی لمبے, ان کے اپنے بال یہ کمر سے نیچے گزرتے, کسی نے کہا تم کیسے انسان ہو بال کاٹ لو, فرمایا کیسے کاٹو, ان بالوں پہ محمد کا ہاتھ رکھا ہے, ان بالوں کو میں کاٹ نہیں سکتا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بال کاٹنے سے انکار کر دیا. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ مدینہ منورہ سے نکلے, حضرت عمر ایک میدان میں جا رہے تھے, حضرت عمر رضی اللہ عنہ جان بوجھ کے اپنے پاؤں کو یوں ٹھڈا مارا جو پتھر کے ساتھ اور گر پڑے, پھر چلے. کسی نے پوچھا حضرت آپ نے خود جان بوجھ کے اس روڑے اور پتھر کے ساتھ اپنے پاؤں کو مارا اور گرے پھر چل پڑے؟ حضرت عمر فرمانے لگے میں اللہ کے نبی کے ساتھ تھا, حضور یہاں سے گزرے, پیغمبر کو یوں ٹھڈا لگا, پیغمبر گرے تو مجھے حیات کے بغیر گرے یہاں سے گزر جاؤں. یہ صحابہ تھے. حضرت عمر کے بیٹے عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے غلام کے ساتھ تھے, خچر پہ سوار تھے, سفر میں جا رہے تھے. ایک مقام پہ غلام سے فرمایا اس میرے گھوڑے یا خچر کو روکو, اس نے روک دیا. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ اپنی سواری سے نیچے اترے اور ایسے بیٹھے جیسے انسان پیشاب کرنے کے لیے قضاء حاجت کے لیے بیٹھتا ہے, تھوڑی دیر کے لیے بیٹھے پھر اپنے گھوڑے پہ سوار ہوئے چل دیے. اس غلام نے کہا حضرت اگر آپ نے حاجت نہیں تھی, قضاء حاجت نہیں تھی, آپ یہاں پر اتر کے بیٹھے کیوں, آپ کیوں بیٹھے تھے, آپ نے وقت ضائع کیا, اچھی رفتار میں جا رہے تھے. فرمایا مجھے ضرورت تو نہ تھی لیکن ایک مرتبہ جیسے ہم جا رہے ہیں اسی طرح میں اللہ کے پیغمبر کے ساتھ تھا, حضور نے یہاں پہ سواری رکوائی اور پیغمبر قضاء حاجت کے لیے بیٹھے تو میرا جی چاہتا کہ جاتے پیغمبر کی یہ ادا بھی زندہ کر دوں, میرا جی چاہتا میں حضور کی ادا بھی زندہ کر دوں. میں اس لیے کہتا ہوں اب صحابہ کا عشق دیکھیں. حضرت ابو ہریرہ کا نام میں بھی مانتا ہوں ابو ہریرہ نہیں تھا, ابو ہریرہ کا نام عبد الرحمان تھا. ہریرہ عربی زبان میں بلی کے بچے کو کہتے ہیں. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا ذوق تھا, وہ بکریاں چراتے تھے, چرواہے تھے, اپنے پاس ایک بلی رکھی ہوتی. ایک مرتبہ اللہ کے پیغمبر نے دیکھا اور دیکھ کر فرمایا یا ابا ہریرہ, اے بلی والے, ابو ہریرہ کو اللہ کے پیغمبر کا نام اتنا پسند آ گیا, وہ فرماتے مجھے عبد الرحمان مت کہو, ابو ہریرہ کہو, عبد الرحمان مت کو مجھے ابو ہریرہ کو. حضرت سفینہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیغمبر کے صحابی تھے, سفینہ کشتی کو کہتے ہیں, اب سفینہ نام تو نہیں ہے, یہ معروف صحابی وہ تھے کہ جن کے بارے میں روایات میں آتا ہے جب صحابہ افریقہ کے جنگلوں میں گزرے تو وہاں پہ دیکھا کہ شیر بھی تھے اور جنگل کے جانور تھے. حضرت سفینہ نے کھڑے ہو کے اس جنگل میں اعلان کیا تھا جو مجھے راہ بتانے کے لیے آیا ہے. حضرت سفینہ ساتھ چلے, وہ صحابہ کے ساتھ پہنچا کر آیا, نام سفینہ نہیں تھا, نام اور تھا. اللہ کے نبی نے دیکھا یہ بوجھ اٹھا لیا کرتے تھے, حضور نے محبت فرمایا تو کشتی لگتی ہے سفینہ, انہوں نے فرمایا میرے نام کو چھوڑ دو, اب مجھے سفینہ ہی کہا کرو کیونکہ حضور سے محبت تھا. میں کہتا ہوں ذاکر نائک ظالم تو پیغمبر کی محبت سے خالی ہے, اس لیے تو نے کہا عادت اور ہے عبادت اور ہے. ہم یہ کہتے ہیں اہل سنت والجماعت کا عقیدہ یہ ہے, اللہ کی قسم تم نے سر پہ کپڑا تو رکھنا ہی ہے نا, یوں رکھو جیسے پیغمبر نے رکھا, تم نے کپڑا تو پہننا ہی ہے نا, یوں پہنو جیسے پیغمبر نے پہنا. حضرت انس کے بارے میں آپ نے سنا ہوگا, شمائل ترمذی روایت ہے, حضرت انس فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ, فرمایا ایک مرتبہ میں گیا اللہ کے پیغمبر کھانا کھا رہے تھے, میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک برتن دیکھا, برتن میں حضور سبزی کو اٹھا رہے تھے تلاش کرتے ہوئے, میں نے دیکھا کون سی سبزی ہے, فرمایا کہ کدو ہے, میں نے نبی پاک کو دیکھا وہ کدو کو برتن سے اٹھا اٹھا کے کہتے تھے. حضرت انس فرماتے ہیں اس دن کے بعد مجھے کدو سے زیادہ محبوب کوئی غذا نہیں تھی. یہ ادائی تھی نا. اب حضرت انس کا ذوق اور تھا, تو ذاکر نائک ہوتا وہ کیا کہتا, کھانا ہی ہے نا, مجھے مچھلی پسند ہے تمہیں کدو پسند ہے. ہم کہتے ہیں نہیں نہیں, صحابہ نے خدا کی قسم اپنی محبت کو پیغمبر کے مزاج میں فنا کر دیا تھا, صحابہ نے اپنی خواہش کو حضور کے قدموں میں ڈال دیا تھا, یہی وجہ تھی میرے اللہ نے حضور کے ساتھ صحابہ کے نام کو زندہ کر دیا. میں نے بات اس لیے اٹھائی حضرت کا نام ابو ہریرہ نہیں تھا ہم مانتے ہیں, لیکن اگلی بات بھی کہہ دو, کم عقل وہ لوگ ہیں جو کہتے ہیں ابو ہریرہ کا معنی بلی کا باپ ہے, ان کو دب ان کا معنی بھی نہیں
نہیں آتا. عربی زبان میں جیسے ابن کا معنی باپ ہوتا ہے, اسی طرح عربی زبان میں ابن کا معنی والا بھی ہوتا ہے. ہمیشہ ابو ہریرہ کا معنی ابن کا معنی باپ نہیں ہوتا. اللہ کے پیغمبر اپنے گھر گئے, اپنے گھر کے دروازے پہ دستک دی, اپنا گھر نہیں. حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ عنہ کو گھر گئی, دیکھا تو اپنی بیٹی لخت جگر اکیلی ہے. پوچھا زہرا علی کدھر ہے؟ انہوں نے کہا حضرت علی مجھ سے ناراض ہے. فرمایا کہاں گئے؟ کہا حضرت وہ تو مسجد میں لیٹے ہوئے, مسجد میں چلے گئے. اللہ کے پیغمبر گئے, اب دیکھو خامد اور بیوی میں ناراضگی. کہاں خاتون جنت سیدت النساء اہل الجنہ, پیغمبر کی لخت جگر ہے لیکن خامد بیوی معاملات تو ہو ہی جاتے ہیں. اللہ کے پیغمبر نے پوچھا زہرا علی کدھر ہے؟ فرمایا حضرت وہ تو گھر میں نہیں ہے, ہماری کچھ ناراضگی ہوگی. حضور گئے, حضرت علی مسجد میں لیٹے ہوئے تھے. حضور نے فرمایا قم یا ابا تراب, قم یا ابا تراب. اب ابو تراب کا مانا گیا, تراب کا مانا مٹی, اب ان کا مانا باپ تو نہیں ہے نا. اگر ابو ہریرہ کا مانا بلی کا باپ تھا, حضرت علی کا مانا ہوتا بلی کا نہیں مٹی کا باپ ہوتا, لیکن ہم کہتے نہیں اب ان کا مانا ہوتا مٹی. اللہ کے پیغمبر نے فرمایا یا ابا تراب یا ابا تراب, اے مٹی والے اٹھ جا. علی کیا ہوا, تم گھر کیوں نہیں جاتے؟ چھوڑو ناراضگی ہوتی ہے, اپنے گھر چلو. اللہ کے پیغمبر نے صلح کرا دی. اب دیکھیں ابو تراب تھا, اس کا مانا تراب مٹی کا باپ تو نہیں ہے. اب ان کا مانا ہمیشہ باپ نہیں آتا, یہ کم عقلی کی بنیاد پہ تو نے اعتراض کر ڈالا, کم علمی کی بنیاد پہ اعتراض کر ڈالا. میں دوستوں سے کہا کرتا ہوں یہ عجیب بات یہ ہے, اللہ پہ اللہ پاک کا نظام دیکھیں. کبھی کبھی رب یوں بھی کرتے ہیں کہ لوگوں کو کسی کا نام یاد نہیں رہتا بلکہ لوگوں کو اس کا مشن زندہ رہتا ہے. میں اب ان کے حوالے سے ایک بات کہتا ہوں, تاریخ میں دو انسان ایسے گزرے ہیں کہ جو تاریخ انسانی کے سب سے بڑے انسان تھے, انبیاء کے بعد. ان میں پیسہ پہلا انسان حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ, صحابہ میں سے پیغمبر کے جانے کے بعد اس امت کا سب سے بڑا شخص حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. لیکن صحابہ کے چلے جانے کے بعد اس کائنات میں جتنے آئمہ اور علماء ہے, ان علماء آئمہ میں سے سب سے بڑے امام کا نام امام اعظم ابو حنیفہ ہے. حضرت ابو بکر صدیق سے بڑا کائنات میں مانے صحابی نہیں جانا, امام اعظم ابو حنیفہ سے بڑا صحابہ کے بعد مانے امام نہیں جانا. میں ایک بات کہنے لگا, اگر کوئی تم سے پوچھے ابو بکر کا نام کیا تھا تو لوگ نام نہیں جانتے. نام جاننے والے دنیا میں دو چار ہوں گے. کسی سے پوچھو ابو بکر کا نام کیا ہے, کوئی نہیں جانتا. طلبا جانتے ہوں گے, علماء جانتے ہوں گے. ابو بکر کا نام عبداللہ تھا رضی اللہ تعالیٰ عنہ, نام کوئی نہیں جانتا. حضرت امام اعظم ابو حنیفہ کا نام نعمان تھا, نام کوئی نہیں جانتا. لوگ ابو بکر کو جانتے ہیں, ابو بکر کا نام نہیں جانتے. امام ابو حنیفہ کو ابو حنیفہ جانتے ہیں مگر نام نہیں جانتے. اس کی وجہ ابو بکر کے ایک مشن تھا, اللہ نے اس مشن کو ابو بکر کے نام سے زندہ کیا. ابو حنیفہ کے ایک مشن تھا, اس نام سے اللہ نے ابو حنیفہ کے مشن کو زندہ کیا, یہ نام کو زندہ نہیں کیا. وہ کیسے؟ عربی زبان میں بکر کا معنی ہوتا ہے پہل کرنا, عربی زبان میں بکر کا معنی ہوتا ہے پہل کرنا. حضرت ابو بکر صدیق کو رب نے یہ صفت عطا فرمائی کہ ہر مقام پہ پہل کی. حضور نے فرمایا کلمہ پڑھو ابو بکر پہلے, ہجرت کرو ابو بکر پہلے, صدقہ دو ابو بکر پہلے, کماری بیٹی دو ابو بکر پہلے, جو بھی تقاضا آیا ابو بکر نے پہل کی ہے. اور پہل کرنے والے کو عربی زبان میں ابو بکر کہتے ہیں. اللہ کو پہل کرنے والا ابو بکر کا وصف اتنا پسند آ گیا کہ لوگ نام نہیں جانتے لیکن یہ جانتے ہیں کہ پیغمبر کی ہر دعوے پہ پہل کرنے والا ابو بکر تھا. اس لیے اللہ نے نام تو لوگ بھول گئے, یہ بھولے نہیں ہیں, میرے رب نے بلا دیا. کبھی کبھی اللہ یوں بھی فرماتے ہیں, امام اعظم ابو حنیفہ. ابو حنیفہ کا معنی کیا ہے؟ حنیفہ کا معنی قرآن کہتا ہے بتب ملت ابراہیم حنیفہ. یہ حنیفہ تو صفت ہے دین کی. حضرت امام اعظم ابو حنیفہ نے ملت حنیفہ یعنی خالص دین کی اتنی خدمت کی ہے. ابو حنیفہ کا معنی ہے خالص دین والا. اللہ نے ابراہیم کے لیے قرآن میں حنیفہ کا لفظ استعمال کیا. حنیف کہتا ہے جو باطل سے الگ ہو جائے, حنیف کہتا ہے بدعت سے الگ ہو جائے, حنیف کہتا ہے کفر سے الگ ہو جائے, حنیف کہتا ہے گمراہی سے الگ ہو جائے. ابو حنیفہ کا معنی جس نے گمراہی کو دین سے الگ کر دیا, بدعت کو الگ کر دیا, فسق کو الگ کر دیا, گمراہی کو چٹک کے دین کو صاف کر کے امت کے سامنے پیش کر دیا, جس طرح پہل کرنا حضرت ابو بکر کے ابو بکر کا خاصہ تھا. تو دین میں سے باطل کو الگ کر کے خالص دین کو پیش کرنا یہ حضرت ابو حنیفہ کا خاصہ تھا. اسی لیے لوگ ابو بکر کے نام عبداللہ کو نہیں جانتے, ابو بکر کو جانتے ہیں. حضرت نعمان کے نام کو نہیں جانتے, ابو حنیفہ کو جانتے ہیں. اللہ نے پیغمبر کے جانے کے بعد ابو بکر کے وصف کو مشن کی صورت میں زندہ کر دیا, امام اعظم ابو حنیفہ کے وصف کو مشن کو وصف کی صورت میں زندہ کر دیا. یہ تو اعتراض وہی کریں گے نا جن کو اب ابن کا معنی نہیں آگا. اس لیے ہم ابو ہریرہ پہ اعتراض نہیں کرتے. اللہ کی قسم میں کہتے ہو ہم اعتراض تو نہیں کرتے. ایک تو ہم کہتے ہیں ابو ہریرہ کا معنی ہے بلی والا, تو بلی کا باپ تو نہیں نا. نمبر دو ہم کہتے ہیں ان کا ابو ہریرہ کہنا یہ ابو ہریرہ کے عشق نبوت کی دلیل ہے. اس نے نام کو چھوڑ دیا, اس کو زندہ کر دیا. صحابی تھے, ان کے ایک ایک کان ذرا دونوں بڑے تھے. اللہ کے عمر فرمایا یازل, حضور نے فرمایا صحابی تھے دونوں, اس کے ہاتھ تھوڑے سے لمبے تھے. اللہ کے عمر فرمایا یازل یا دین, اے دونوں ہاتھ والے
اب اس کا نام کوئی نہیں جانتا، دونوں ہاتھ والا جانتے ہیں۔ صحابہ کو پیغمبر سے محبت اتنی تھی کہ حضور کی زبان سے نکل لفظ کی قدر کرتے تھے۔ تو میں اس لیے دوست عرض کرتا ہوں، وہ تو صحابہ تھے نا، اگر پیغمبر نے ابو تراب کہہ دیا، صحابہ نے اس کو سینے سے لگا لیا، ابو ہریرہ کہہ دیا سینے سے لگا لیا، ذوالعیدین کہہ دیا سینے سے لگا لیا، صحابہ وہ تھے کہ جو پیغمبر کی اداؤں پہ مرتے۔ اور ایک آج ذاکر نائک پیدا ہوا، کہتے ہیں نہیں نہیں لباس تو ہماری مرضی، یہ ہماری مرضی، رہن سہن ہماری مرضی، کھانا ہماری مرضی۔ میں کہتا ہوں نہیں نہیں، یہ پیغمبر سے محبت کم ہونے کی دلیل ہے۔ میرے دوست، ایک وقت آئے گا جو پیغمبر کی عادات کو چھوڑے گا وہ کل پیغمبر کی عبادات کو بھی ترک کر دے گا، جو حضور کی عبادت کو چھوڑے گا وہ کل کو پیغمبر کی عادات کو ترک کرے گا، کل عبادات کو بھی چھوڑ دے گا۔ یہ کفر نے نیا طرز اختیار کیا امت کے سامنے، اللہ ہم سب کو اس سے محفوظ فرمائے۔ میرے دوستو، میں ایک بات کہا کرتا ہوں، کسی آدمی سے پوچھو بھائی تم دنیا میں کیا چاہتے ہو، کہے گا بھائی اللہ کی رضا، موت کے بعد کیا چاہتے ہو، کہتا ہے بھائی جنت۔ ہم کہتے ہیں اچھا، اگر دنیا میں اللہ کی رضا چاہتے ہو تو اللہ کی رضا محمد کی رضا میں ہے، اگر قیامت کو جنت چاہتے ہو تو وہ جنت کون سی جس میں حضور نہ ہو، جنت میں تو جائے گا ہی وہ جو پیغمبر کے نقش قدم پہ چلتا ہو۔ ہم کہتے ہیں ظالم، حضور کی رضاؤ دنیا میں اپناؤ، اللہ قیامت کو تمہیں خوش کر دے گا، پیغمبر کی آنکھ تم ٹھنڈی کر دو، اللہ قیامت کو تمہیں ٹھنڈا۔ اگر عجیب بات یہ ہے، میں ایک بات کہتا ہوں، آپ نے روایت تو پڑھی ہوگی، فضائل اعمال کے اندر بھی موجود ہے کہ لوگ کہتے ہیں عبادت الگ ہے عادات الگ ہیں۔ اللہ کے نبی تھے صلی اللہ علیہ وسلم، بازار سے گزرے، اللہ کے پیغمبر نے دیکھا ایک صحابی کا مکان تھا، ایک منزلہ نہیں دو منزلہ تھا، فرمایا یہ مکان کس کا ہے، جی فلاں کا ہے۔ اللہ کے نبی نے ناراضگی کا اظہار کیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی کو اطلاع ملی، واپس گیا، اس نے مکان کو گرا دیا۔ صحابہ نے پوچھا بھائی کیوں، اس نے کہا اس لیے کہ میرے محمد کو مکان پسند نہیں ہے، میں اس کو رکھنا پسند نہیں کرتا، یہ تعویل تو نہیں کی، یہ عادت اور عبادت ہے۔ صحابی رسول تھے، اللہ کے پیغمبر ان کی ہاتھ سے انگوٹھی دیکھی، حضور نے چادر دیکھی، فرمایا جو تم نے چادر پہنی ہے میری امت کے مردوں پہ حلال ہے، میری امت کے مردوں پہ حرام ہے، یہ ریشم کی چادر ہے، جو یہاں پہنے گا وہاں اس کو نصیب نہیں ہوگی۔ صحابی گیا اور اس چادر کو جلا کے رکھ دیا، کسی نے کہا بھی تم نے چادر کو کیوں جلایا، ریشم کی چادر تم پہ حرام تھی، اپنی بیوی کو دیتے تھے۔ کہتے ہیں نہیں نہیں، اس چادر پہ حضور کی نگاہ ناراضگی سے پڑی ہے، میں چادر بیوی کو بھی نہیں دے سکتا۔ میرے دوستو، یہ مقام تھا، اس لیے صحابہ کے لیے جان دینا آسان تھا، یہی وجہ تھی نا، کبھی داڑھی کٹ گئی یہ عادت ہے، کبھی لباس ختم ہو گیا یہ عادت ہے، کبھی جسم پہ اپنی پگڑیاں اتر گئی یہ عادت ہے۔ میں کہتا ہوں چھوڑو، خدا کی قسم اگر تم نے عبادت اپنانی ہے، عبادت وہی ہوگی جو پیغمبر کرے گا، اگر عادت اپنانی ہے تو عادت بھی وہی ہوگی جو محمد کرے گا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس لیے ہم کہتے ہیں چھوڑ دو اس بات کو، یہ ذاکر نائک کی صورت میں امت کو نیا فطرے سے واسطہ پڑا، اللہ میری اور آپ کے اس فطرے سے حفاظت فرمائے، بچو ان فطروں سے۔ ماز دو بول کا نام علم نہیں ہے، انگلیوں پہ چند حوالے گلنے کا نام علم نہیں ہے، چند ٹوٹکے یاد کر لینے کا نام علم نہیں ہے، رب کعبہ کی قسم میں کہتا ہوں علم ہے عشق نبوت کا نام۔ اگر ایک لفظ آتا ہو پیغمبر کا عشق ہو، یہ کائنات کا سب سے بڑا عالم ہے، حضور کی اداؤں پہ جان دیتا ہو، کائنات کا سب سے بڑا عالم ہے۔ اور ایسا علم جو حضور کے لباس سے دور کر دے، ایسا علم پیغمبر کے رہن سہن سے دور کر دے، ایسا علم جو پیغمبر کے چہرے سے الگ کر دے، ایسا علم تمہیں مبارک ہو، ایسے ڈاکٹر تمہیں مبارک ہو۔ اللہ ہماری بھی حفاظت فرمائے، اللہ ہماری نسلوں کو بھی اس شیطان سے حفاظت فرمائے، اس فتنے سے بچو، اللہ ہم سب کو محفوظ رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ خیر، میں نے عرض کیا تو ضمن بات آ گئی، ہمارے ادارے کا نام تھا ابو ہریرہ، اللہ اس ادارے کو قائم اور دائم رکھے۔ میں نے ابو ہریرہ کے لفظ پہ تھوڑی سی بات عرض کی ہے، وہ اس لیے کبھی کبھی لوگ ایسی باتیں کہتے ہیں، ہم سے پوچھتے رہتے ہیں نا جی ابو ہریرہ کا نہ مانا گیا، میں نے کہا پھر کیا ہوا، ایک ساتھی فون کرنے لگا حضرت معاویہ کا مانا گیا ہے، میں نے کہا تجھے اس سے کیا واسطہ پڑتا ہے، کہتے نہیں پھر بھی بتائیں تو صحیح نا، میں نے کہا معاویہ آسمان کے ستاروں میں سے ایک ستارے کا نام ہے۔ جب کہتا اچھا ستارے کا نام ہے، میں نے کہا ہاں، میں نے کہا دیکھو اللہ کے پیغمبر نے، حضرت معاویہ تو کتنا عجیب انسان ہے، ابو بکر بھی ستارہ، عمر بھی ستارے، عثمان علی، سارے صحابہ ستارے، لیکن وہ صحابی جس کا نام ہی ستارہ ہے وہ معاویہ ہے۔ نہیں سمجھے میری بات کو، دیکھیں نا دو چیزیں ہوتی ہیں نا، ایک ہوتا ہم کہتے ہیں سارے صحابہ ستارے، لیکن یہ صحابہ ظاہر ستارے نہیں ہیں، باطن ستارے ہیں۔ ایک ہوتا ہے نجوم ہدایت، یہ صحابہ ستارے مگر نجوم ہدایت ہے، ابو بکر بھی ستارہ ہے، یہ ستارہ ہدایت کا ہے، لیکن حضرت معاویہ یہ ستارہ نبوت بھی ہے اور یہ ستارہ آسمانی بھی ہے۔ اللہ نے دونوں نعمتیں حضرت معاویہ کے کھاتے میں رکھ دی ہیں، ظالم تم کیوں جلتے ہو؟ اس لیے عجیب بات یہ ہے، میں کہتا حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ پیغمبر کے وہ صحابی کے ستارہ ہونا جس کے وصف میں شامل ہے، جس کے نام میں شامل ہے، اس ستارے کو تو بلندیاں ملتی ہے نا، کوئی بلندیاں نہ دینا چاہے تا
تب بھی ملتی ہے. حضرت معاویہ کے تو نام میں بلندی ہے, جلنے والے کا منہ کالا, تجھے کیا ملے گا, اس پہ تھوکے گا تیرا منہ برباد ہوگا, حضرت معاویہ کا کچھ نہیں بگڑے گا. رب نے حضرت معاویہ کے نام میں بلندیاں رکھ دی ہے. اللہ کے پیغمبر فرماتے ہیں نام کا ذات پہ اثر پڑتا ہے, اس کے نام میں بھی بلندی اور پیغمبر کے صدقے میں اللہ نے اس کی ذات کو بھی بلند فرما دیا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ میں عرض کر رہا تھا یہ ساری فضول سی بحثیں ہیں, اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. تو میں نے جو روایات پڑھی ہیں, ایک روایت کے راوی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, دوسری روایت کے راوی حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ, تیسری روایت کے راوی حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ تین صحابہ کی میں نے مرویات آپ کے سامنے پیش کی ہیں. دعا فرمائے ایک دو روایتی پوری ہو جائے, اللہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ صحابہ تھے. آج آپ نے قرآن سنا, قرآن ختم ہوا. میں ساتھیوں قرآن کے حوالے سے ایک بات کہا کرتا ہوں, آپ نے کبھی سنا لوگ کہتے ہیں اس کو قرآن کہتے ہیں, میں کہتا ہوں بہت اچھی بات ہے, اس کو کتاب اللہ کہتے ہیں بہت اچھی بات ہے, یہ مختلف اس کے نام ہے, اس کو کلام اللہ کہتے ہیں بہت اچھی بات ہے, لیکن اس کو قرآن کیوں کہتے ہیں, اس کو کلام اللہ کیوں کہتے ہیں, اس کو کتاب اللہ کیوں کہتے ہیں, کبھی تم نے غور کیا؟ میں کہتا ہوں یاد رکھنا اس قرآن پہ تین دور گزرے ہیں, ان تین بزرگ دوروں کے نام سے قرآن کے تین نام بنتے ہیں. اللہ رب العزت اس کلام کو پڑھا, اللہ نے کلام کا تکلم کیا, نمبر دو اللہ نے اس قرآن کو حضور کے سینے پہ اتارا, اللہ کے پیغمبر کی زبان نے قرآن کو پڑھا, یہ دو دور گزرے. نمبر تین اس قرآن کو لکھا گیا, یہ لکھنے والے کون تھے؟ پیغمبر کے صحابہ تھے. میں ایک بات کہا کرتا ہوں, قرآن بھی ٹھیک ہے, کتاب اللہ بھی ٹھیک ہے, کلام اللہ تو نہیں دیا, صحابہ نے قرآن کو لکھ لیا, یہ تو بدعت تھی نا. جو کام نبی نے نہ کیا وہ صحابہ نے کیوں کیا؟ ہر نئی چیز بدعت ہوتی ہے. میرے اللہ کے علم میں تھا کہ لوگ پیغمبر کے صحابہ پہ اعتراض کریں گے, اس لیے میرے رب نے اس اعتراض کا جواب دیتے ہوئے قرآن کا آغاز ہی یہاں سے کیا, الف لام